تخت بلکیس کس طرح آیا ملکہ سبا بلکیس کا تخت شاہی اسی غز لمبا اور چالیس غز چوڑا تھا اور سونے چاندی وغیرہ طرح طرح کے جواہرات اور موتیوں سے آراستہ تھا جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلکیس کے قاصد اور اس کے ہدایہ و تحائف کو ٹھکرا دیا اور اس کو یہ حکم نامہ بھیجا کہ وہ مسلمان ہو کر میرے دربار میں حاضر ہو جائے تو آپ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ بلکیز کے یہاں آنے سے پہلے ہی اس کا تخت میرے دربار میں آ جائے چنانچہ آپ علیہ السلام نے اپنے دربار میں درباریوں سے یہ فرمایا ترجمہ اے درباریوں تم میں سے کون ہے کہ بلکیز کا تخت میرے پاس لے آئے قبل اس کے کہ وہ سب متی ہو کر میرے حضور حاضر ہوں تو ایک سرکش جن بولا کہ میں وہ تخت لا دوں گا قبل اس کے کہ آپ اجلاس برخواست کریں اور میں اس پر قوت والا اور امانت دار ہوں سورہ نمبر رقو نمبر تین پارا نمبر انیس جن کا بیان سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس سے بھی جلد وہ تخت میرے دربار میں آ جائے یہ سن کر آپ علیہ السلام کے وزیر حضرت آصف بن برخیا جو کہ اس میں اعظم جانتے تھے اور ایک با کرامت ولی تھے انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے عرض کیا جیسا کہ قرآن مجید میں ہے ترجمہ انہوں نے کہا جن کے پاس کتاب کا علم تھا کہ میں اسے آپ کے حضور میں حاضر کر دوں گا آپ کی آنکھ جبکنے سے پہلے سورہ نمبر ریکو نمبر تین پارہ نمبر انیس چنانچہ حضرت عاصر بن برخیہ نے روحانی طاقت سے بلکیس کے تخت کو ملکی سبا سے بیت المقدس تک حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کھینچ لیا اور وہ تخت زمین کے نیچے نیچے چل کر لمحہ بھر میں ایک دم حضرت سلیمان علیہ السلام کی کرسی کے قریب نمودار ہو گیا تخت کو دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ کہا ترجمہ یہ میرے رب کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری اور جو شکر کرے وہ اپنے ہی بھلے کے لیے شکر کرتا ہے اور جو ناشکری کرے تو میرا رب بے پرواہ اور بڑی خوبیوں والا ہے سورہ نمل رکو نمبر تین پارہ نمبر انیس درس ہدایت اس قرآن واقعہ سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے اولیاء کو بڑی بڑی روحانی طاقت و قوت عطا فرماتا ہے دیکھ لیجئے حضرت بن نے پلک جھپکنے بھر کی مدت میں تخت بلکیس کو ملک سبا سے دربار سلیمان علیہ السلام میں حاضر کر دیا اور خود اپنی جگہ سے ہلے بھی نہیں اسی طرح بہت سے اولیاء کرام نے سینکڑوں میل کی دوری سے آدمیوں اور جانوروں کو کرشمہ اس لیے اولیاء کرام اور عام انسانوں میں کوئی بھی ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے جس سے غستاقی کا شائبہ ہو بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے کہ اولیاء کرام کو ہرگز ہرگز عام انسانوں کی طرح نہیں سمجھنا چاہیے بلکہ یہ عقیدہ رکھ کر اولیاء کرام کی تعظیم و تکرین کرنی چاہیے کہ ان لوگوں پر اللہ تبارک تعالیٰ کا خاص فضل عظیم ہے اور یہ لوگ بے پناہ روحانی طاقتوں کے بادشاہ بلکہ شہنشاہ ہیں یہ لوگ اللہ کے حکم سے بڑی بڑی بلائیں اور مصیبتیں ٹال سکتے ہیں اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے برگزیدہ اور خاص بندے جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے خاص انعامات فرمائے ہیں ان کے بارے میں بولنے سے پہلے سوچ سمجھ لینا چاہیے کیونکہ ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے جناب سے عطا فرمایا ہوتا ہے ایسے لوگوں کی بے ادبی اور غستاخی سے پرہیز کرنا چاہیے اگر انسان مانتا نہیں ہے تو نہ مانیں لیکن بے ادبی سے بھی بچنا چاہیے